وکیل کانجی رانو بھیل نے کہا ہے کہ میرپور خاص میں جاری بدامنی کی روک تھام کے لیے منتخب نمائندوں نے اپنا کردار ادا نہیں کیا تو ان کے گھروں کے سامنے احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میرپور خاص پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ضلع کئی سالوں سے جرائم کی آماجگاہ بنا ہوا ہے۔ ضلع کے منتخب نمائندے ضلع کی اس سنگین صورتحال پر خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر بھتے اور ڈکیتی، مزاحمت پر قتل، گاڑیوں کا چھننا، دکانوں سے لوٹ مار اور دیگر جرائم نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے، جبکہ میرپور خاص کی عوام کے لیے لائے جانے والے امپورٹڈ پولیس افسران کارکردگی دکھانے کے بجائے مال بنانے میں مصروف ہیں۔ جانو کانجی بھیل کا کہنا تھا کہ ضلع میں جاری بدامنی کی روک تھام کے لیے پولیس نے کوئی بھی اقدام نہیں کیے تو شہر کی سول سوسائٹی، پریس کلب، ڈی آئی جی، ایس ایس پی اور ضلع کے منتخب نمائندوں کے آفس اور گھروں کے آگے احتجاجن کیمپ لگائیں گے۔